ہمارے نبی کی زیارت کرنے شیطان آیا, اور بڑا شیطان خبیص. تو آپ نے اس سے پوچھا تیرے دشمن کتنے ہیں؟ کہنے کا 15. آپ نے فرمایا کون کون؟ کہا پہلے نمبر پر تو آپ ہی بیٹھے. پھر اس نے گنوائے کہ یہ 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 میرے دشمن ہیں. تو اس میں کہنے لگا ایک وہ بھی میرا بڑا دشمن ہے جو باوضو رہتا ہو.